या हसन। या के ऊपर क्या है, जर क्या कहेंगे या को? या साकिन, या साकिन में क्या कायदा पाया जाएगा? या साकिन हाँ लिखा होगा ज़बर दो जबर। नहीं, वो नीचे ऊपर का ये इसका है, वो ऊपर वाले का है। या लीन क्यों? या साकिन के पहले जबर होती है। बाबा नून के ऊपर जज्म है। क्या कहेंगे नून को? नून साकिन। क्या होगा? नून साकिन के नून बाद साकिन में क्या कायदा पाया जा रहा है? नून साकिन में क्या कायदा पाया जा रहा है? शीन है, सीन जल्दी जल्दी लिखने के चक्कर में ना। इख्फा होगा। क्यों? नून साकिन के बाद उर्फ इख्फा अबे 15 तस्दीद के नीचे ज़ेर आवे तो शर्री हो जाता है। शीन है। बैठो। अमन, तनवीन में क्या कायदा पाया जा रहा है? तनवीन में इख्फा। क्यों? तनवीन के बाद उर्फ इख्फा के नाम से फा ना है। काफ, हाँ भाई काफ। काफ एक नुक्ता ये है, एक नुक्ता ये है। काफ मीम के बाद अलिफ है, अलिफ में क्या होगा? मीम के बाद अलिफ, बोलो ना जी। अलिफ मद्दा। भागो। मुनाफ। तवा उन के तनवीन में क्या होगा? हाँ, इस तनवीन में क्या होगा? क्या कायदा पाया जा रहा था? तनवीन क्या होगा? इजहार। क्यों? तनवीन में नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की के 6 हरफों में से आइन है। क्या होगा? इजहार। युमिनून के वाव में क्या होगा? कदी के या में क्या होगा? या साकिन में क्या कायदा पाया जा रहा है? या मद्दा। भागो। तहसील। इस नून साकिन में क्या होगा? इख्फा। क्यों? नून साकिन के बाद उर्फ इख्फा 15 हरफों से जान। क्या है? जान। रा के ऊपर क्या है? तस्दीद। रा के ऊपर ओ जज्म। क्या होगा? या साकिन। ला में क्या कायदा पाया जा रहा है? अलिफ मद्दा। जाओ बैठो। हाँ पूछे। हाँ, तनवीन में क्या होगा? इख्फा। अम्मार, हर चीज़ यती के या साकिन में क्या होगा? या साकिन में या मद्दा। अरे वाह, क्यों? करके या साकिन से पहले जेर। बस हाँ जी। अभी जो काम किया तुम, नून साकिन में क्या कायदा पाया जाएगा? नून साकिन में इख्फा। क्यों? क्योंकि नून साकिन के बाद आगे वाले हर्फ सीन है। भागो। तख्ती नंबर 3 से लेकर तख्ती नंबर 10 तक का निचोड़ यही है कि तख्ती नंबर 3 में हमने ज़बर का कायदा पढ़ा। जहाँ पे भी ज़बर आवे ज़बर को जल्दी पढ़ेंगे। जैसे अऊदु में हमज़ा के ऊपर ज़बर, ठीक है। ज़ेर का भी यही कायदा है। बिल्लाही में जैसे हा को ज़्यादा करते हैं, बिल्लाही। पेश को जल्दी पढ़ते हैं, जैसे अऊदु अऊदु अऊदु। अब इन सब में गलती नहीं होनी चाहिए। कोई अगर पढ़े अऊज़ु बिल्लाही, गलत हो जाएगा। कोई पढ़ेगा आऊज़ु बिल्लाही, गलत हो जाएगा। कोई पढ़े अऊज़ु बिल्लाही मिनश, बिल्लाही मिनश, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। हाँ, तख्ती नंबर 4 में हम लोग पढ़े हैं मद्दा का कायदा। अलिफ मद्दा कब होता है? बोलो ना जी जल्दी जल्दी। अलिफ से पहले ज़बर हो। मिसाल इय्याका, इय्याका, इय्याका। या मद्दा की मिसाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रहीम। वाव मद्दा की मिसाल अऊदु, अऊदु, ठीक है। वहाँ पे क्यों खींच रहे हैं? कोई पूछे अऊदु को क्यों खींचा जाता है? तो सिंपल सा जवाब है कि वाव साकिन से पहले वाले हर्फ के ऊपर पेश है तो वाव मद्दा होगा। मैंने पहचानने का एक तरीक़ा बता दिया था, वो तरीक़ा फिर आज बता देता हूँ कि जब भी या के ऊपर जज़्म आवे या वाव के ऊपर जज़्म आवे, पहले वाले हर्फ को देखेंगे कि उसके ऊपर ज़बर आ रहा है या ज़ेर आ रहा है या पेश आ रहा है। अगर ज़बर आए तो या साकिन से पहले ज़बर तो या लीन, और वाव साकिन से पहले पेश तो पेश आवे तो वाव मद्दा, ज़बर आवे तो वाव लीन। ये पहचानने का तरीक़ा है। या साकिन वाव साकिन जब भी आवे तो उससे पहले वाले हर्फ को देखेंगे कि ज़बर है कि ज़ेर है कि पेश है, ठीक है। जो भी आवे उसी के हिसाब से कायदा होगा।
تختی نمبر 7 میں ہم نے پڑھا تنوین کس کو کہتے ہیں. تختی نمبر 8 میں ہم نے پڑھا کہ تنوین اور نون ساکن کی آواز ایک جیسی ہوتی ہے, جیسے با دو زبر بن, با نون زبر بن, دونوں کی جواب ایک جیسی آئی. اب تختی نمبر 9 میں ہم نے کیا پڑھا؟ اظہار کا قاعدہ, جس میں پتہ چلا کہ حروف حلقی 6 حمزہ عین ہا اور غین خا. قاعدہ پڑھا کہ تنوین اور نون ساکن کا قاعدہ نمبر 1 کی شروعات یہاں سے ہوتی ہے. تنوین کے بعد یا نون ساکن کے تنوین کے بعد یا نون ساکن کے بعد آنے والا حرف اگر حمزہ ہے یا ہا ہے یا عین ہے یا ہا ہے یا غین ہے یا قا ہے, اگر ان 6 حرفوں میں سے تنوین کے بعد کوئی حرف آتا ہے یا نون ساکن کے بعد ان 6 حرفوں میں سے کوئی حرف آتا ہے تو نون کو بالکل ظاہر کر دیں گے. جیسے طیرن ابابیلا, طیرن ابابیلا, آج غلطی کر رہا تھا خفت میں, وہ اما من خفت میں غلطی کر رہا تھا. نون ساکن من خافا خفت. اب نون ساکن کے بعد کون سا حرف آ رہا ہے؟ خا. خا حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے اظہار ہوگا. کتنا آسان ہے, ٹھیک ہے. تو نون کو بالکل ظاہر کر دیں گے تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر یہ 6 حرف آوے تو. تختی نمبر 10 میں ہم نے پڑھا کہ حروف اخفا 15 ہیں. تا سا جیم دال زال زا سین شین صاد ضا طا ظا فا قاف کاف. تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر یہ حروف آوے تو نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھتے ہیں, جیسے آتا آتا. ایک چیز اور بتا دوں کہ تنوین اور نون ساکن کے کل 4 قاعدے ہیں. تنوین اور نون ساکن کے کتنے قاعدے ہیں؟ 4 قاعدے. میں چاروں قاعدے کو حروف لکھ دیتا ہوں. دیکھنا کہ جو حرف اگر حلقی میں جو حرف آ رہا ہے وہ حرف اخفا میں نہیں آئے گا, جو اخفا میں آ رہا ہے وہ اقلاب میں نہیں آئے گا, اور جو اقلاب میں آ رہا ہے وہ ادغام میں نہیں آ رہا. تنوین اور نون ساکن کے کتنے قاعدے ہیں؟ 4. اظہار, اخفا, اقلاب اور ادغام. اظہار کے کتنے حروف ہیں؟ اظہار یعنی حروف حلقی. اظہار کے کتنے حروف ہیں؟ 6. حمزہ ہا عین ہا غین خا, یہ 6 حروف ہیں. دیکھیے گا اس کو, ٹھیک ہے. اخفا کے کتنے حروف ہیں؟ 15. یہ اخفا کے حروف ہوئے. اقلاب کا صرف ایک حرف ہے. اقلاب کا کتنا حرف ہے؟ کون؟ صرف ایک حرف ہے, با, ٹھیک ہے. اور ادغام کے کتنے حروف ہیں؟ 6. اب دیکھیں گے ہم, ٹھیک ہے. حمزہ اظہار میں آ چکا ہے تو اخفا میں نہیں ہوگا. دیکھ لو, اخفا میں کہیں ہے؟ اقلاب میں بھی نہیں ہے, ادغام میں بھی نہیں ہے. ہا آ چکا ہے اظہار میں, اخفا میں بھی نہیں ہے, اقلاب میں بھی نہیں ہے, ادغام میں بھی نہیں ہے. عین آ چکا ہے, اخفا میں بھی نہیں ہے, اخفا میں نہیں ہے, اقلاب میں بھی, ادغام میں. یعنی جو حرف ایک قاعدے میں آ گیا وہ کسی قاعدے میں نہیں ہوگا. دیکھ لو, کوئی بھی حرف ایک یہاں ہے تو یہاں ایسا ہو ہی نہیں سکتا. صرف ایک ہی جگہ ہوگا. جو بھی ہوگا اچھے سے دیکھ لو, جو حرف ایک جگہ ایک قاعدے میں آ جائے وہ دوسرے میں نہیں آئے گا. اب میں الف سے لے کر یا تک لکھ رہا ہوں, اس میں بتائیے گا میرے کو کہ کون سا حرف جو ہے وہ کس کے میں سے ہے. کون بتائے گا؟ الف حروف حلقہ کے 6 حرفوں میں سے. الف تو خیر الف آتا ہی نہیں, الف کے بعد وہ حمزہ ہی آتا ہے. با کس کے میں سے؟ اقلاب. یہاں لکھ دیں گے اقلاب. تا کس کے میں سے؟ اخفا. سا کس میں سے؟ جیم کس کے میں سے؟ ہا اظہار. خا دال زال را. اور کون بولا تھا؟ ہم نے ایک فن بولا, اور تم بھی بولا تھا ادغام را ادغام. زا سین شین صاد صاد قا زا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا. کوئی بات نہیں, آج تو بتا دے رہا ہوں, کل ٹیسٹ لوں گا نا بیٹا کون سا حرف کس میں سے تو سمجھ میں آئے گا. حمزہ یا یہ الف سے لے کر یہاں تک میں حروف لکھ دیا ہوں. یہاں سے لے کر یہاں تک تنوین اور ساکن کے 4 قاعدے یہاں پہ آ گئے, ٹھیک ہے. 4 قاعدے میں یہاں سے یہاں تک سب آ جائے گا. کل میں جب بلاؤں گا تو پوچھوں گا کہ یہاں کیا ہوگا, یہاں کیا ہوگا, یہاں کیا ہوگا.